بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, ملک شنٹو یوٹیوب چینل کے تمام دیکھنے سننے والوں کو خوش آمدید. جیسا کہ آپ جانتے ہیں, ہم روزانہ کے ریال ریٹ کی اپ ڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, اور ہماری سب سے پہلی یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو 100% صحیح ریٹ سے آگاہ کر سکیں. اور اگر آپ بھی ریال ریٹ سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے بٹن کو آل پہ سلیکٹ کر لیں, تاکہ روزانے کے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے. ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا. ٹائم ویسٹ کیے بنا شروع کروں گا میں فوری بینک سے. فوری بینک پاکستان کو دے رہا ہے ایک ریال کے 44.97 روپے, انڈیا کو 19.66 روپے, بنگلہ دیش کو 22.41 روپے, نپال کو 31.42 روپے, اور سری لنکا کو دیتا ہے ایک ریال کے 53.25 روپے. اسی طرح بات ہوگی انجاز بینک کی. انجاز بینک پاکستان کو دے رہا ہے ایک ریال کے 45.02 روپے, ان�ڈیا کو 19.73 روپے, بنگلہ دیش کو 22.66 روپے, نپال کو 31.90 روپے, اور سری لنکا کو دیتا ہے ایک ریال کے 53.09 روپے. منی گرام پاکستان کو دے رہا ہے ایک ریال کے 45.13 روپے, انڈیا کو 19.72 روپے, بنگلہ دیش کو 22.62 روپے, نپال کو 31.65 روپے, اور سری لنکا کو دیتا ہے ایک ریال کے 53.27 روپے. اور اگر بات کریں ٹیلی منی کی, تو ٹیلی منی پاکستان کو دے رہا ہے ایک ریال کے 44.96 روپے, انڈیا کو 19.77 روپے, بنگلہ دیش کو 22.53 روپے, اور نیپال کو ملتے ہیں ایک ریال کے 31.66 روپے. اب بات کر لیتے ہیں ویسٹرن یونین کی. ویسٹرن یونین پاکستان کو دے رہا ہے ایک ریال کے 44.99 روپے, انڈیا کو 19.67 روپے, بنگلہ دیش کو 22.62 روپے, نپال کو 31.86 روپے, اور سری لنکا کو دیتا ہے ایک ریال کے 53.06 روپے. اب بات کریں گے ایکسپریس منی کی. ایکسپریس منی پاکستان کو دے رہا ہے ایک ریال کے 44.96 روپے, انڈیا کو 19.66 روپے, بنگلہ دیش کو 22.54 روپے, اور نیپال کو دیتا ہے ایک ریال کے 31.02 روپے. اسی طرح این سی بی کوئک پے پاکستان کو دے رہا ہے ایک ریال کے 44.68 روپے, انڈیا کو 19.60 روپے, بنگلہ دیش کو 22.39 روپے, اور نیپال کو دیتا ہے ایک ریال کے 31.33 روپے. اور اگر بات کریں ایس ٹی سی پے اپلیکیشن کی, تو ایس ٹی سی پے پاکستان کو دے رہا ہے ایک ریال کے 44.99 روپے, انڈیا کو 19.69 روپے, بنگلہ دیش کو 22.61 روپے, نیپال کو 31.87 روپے, اور سری لنکا کو دیتا ہے ایک ریال کے 53.05 روپے. اسی طرح اب ریٹ جان لیتے ہیں الراجی بینک کا. الراجی بینک پاکستان کو دے رہا ہے ایک ریال کے 44.98 روپے, انڈیا کو 19.71 روپے, بنگلہ دیش کو 22.58 روپے, نیپال کو 31.04 روپے, اور سری لنکا کو دیتا ہے ایک ریال کے 53.03 روپے. اور اگر بات کریں ریاض بینک کی, تو ریاض بینک پاکستان کو دے رہا ہے ایک ریال کے 44.94 روپے, اور انڈیا کو دیتا ہے ایک ریال کے 19.76 روپے. ناظرین, آج کے تازہ ترین ریال ریٹ کی اپ ڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے. ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں, اور ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں. کل ملتے ہیں انشاءاللہ نئی ویڈیو اور نئے ریٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.